فوج نو بھائی جی ایچ کیو میری ایک تقریر کرا دیو جی بغیر ہتھیاراں تو پاکستانی فوج مقبوضہ کشمیر داخل نہ ہوئی تو میں نو نپ لینا منگلا ڈیم نو کہنا را دے این کر کے نہ کہنا منگلا ڈیم بھی لمبا پی جانا جی صحابہ سمندروں نو کہہ سکتے را دے تو ساری فوج ڈیم نو نہیں کہہ سکتی را دے لیکن ادھر واسطے شرط ہے کہ محمد سے وفا دے ہم سے